بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلباء طالبات, گزشتہ سبق میں ہم نے اتہام اور غیبت کے متعلق پڑھا تھا, اس کے ساتھ کذب بھی تھا. آج کے ہمارے جو سبق کا عنوان ہے وہ ہے منافقت. وہ ہے منافقت. منافقت کا لفظی معنی, منافقت کے لغوی معنی, یہ لفظ منافقت نفق سے نکلا ہے. لفظ منافقت نفق سے نکلا ہے, جس کے معنی سرنگ کے ہیں. لفظی معنی کیا ہیں؟ سرنگ کے, جس کے دو معنی ہوتے ہیں. اردو میں ہم اسے دوغلا پن اور دو رخا پن بھی کہتے ہیں. آدمی دوغلا پن اختیار کرتا ہے یا دو رخا پن اختیار کرتا ہے, تو لفظ منافقت یہ نفق سے نکلا ہے. نفق کا معنی ہوتا ہے سرنگ. اردو میں اس کے لیے دو لفظ استعمال ہوتے ہیں, دوغلا پن یا دو رخا پن. منافقت کا اصطلاحی مفہوم, منافقت سے مراد یہ ہے کہ انسان زبان سے اسلام کا اقرار کرے, انسان زبان سے اسلام کا اقرار کرے لیکن دل سے اس کا انکار کرتا ہو, اسے کہا جاتا ہے منافقت. یعنی انسان کے ظاہر اور باطن میں فرق ہو, زبان پر کچھ ہو اور دل میں کچھ ہو, اسے منافق کہا جاتا ہے. اور منافق ویسے ہی کافر ہے جیسے ایک کھلے عام کافر ہوتا ہے, بلکہ اللہ رب العزت نے تو ان سے زیادہ سختی کا حکم دیا ہے. منافقت قرآن کی روشنی میں, منافق کا آدمی دنیا آخرت میں ناکام ہوتا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, سورۃ النساء آیت نمبر 145. بے شک منافق جہنم کے نچلے سے نچلے گڑھے میں ہوں گے, نچلے سے نچلے طبقے میں ہوں گے, نچلے سے نچلے حصے میں ہوں گے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, بے شک یقیناً منافق جہنم کے نچلے سے نچلے گڑھے میں ہوں گے. اسی طرح دوسری جگہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, سورۃ النساء آیت نمبر 140. کہ بے شک اللہ جل شانہ منافقوں اور کافروں سب کو دوزخ میں جمع کرنے والا ہے. یعنی یہ اس اپنے انجام بد سے غافل نہ ہوں, ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ رب العزت ان دونوں کو, منافقوں کو اور کافروں کو, جہنم میں جمع فرما دے گا. اسی طرح ایک اور جگہ پہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر, سورۃ تحریم آیت نمبر 9. فرمایا, اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کفار اور منافقین سے جہاد کرو اور ان کے ساتھ سختی سے پیش آؤ, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. تو دیکھیے منافقین کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم, دوزخ ہے. اس لیے منافق جیسے اصلی کافر ہوتا ہے, یہ بھی ویسے ہی کافر ہے. اسی طرح منافقت حدیث کی روشنی میں, منافقین نے مدینہ عالیہ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلے میں مسجد زرار تعمیر کی. یہ ویسے ایم سی کیوز بنتا ہے, مسجد نبوی کے مقابلے میں کون سی مسجد منافقوں نے بنائی؟ مسجد زرار. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی نشاندہی ان الفاظ میں بیان فرمائی. آپ نے فرمایا, آیت المنافق کی ثلاث, کہ منافق کی تین نشانیاں ہیں, اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف
وَإِذَا أَتُمِنَ خَوَانَ صحیح بخاری. آپ نے فرمایا کہ منافق جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے. تو اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں منافقی تین نشانیاں بنتی ہیں. کتنی نشانیاں بنتی ہیں؟ تین. ایم سی کیوز بھی بنتا ہے. حدیث میں منافق کی کتنی نشانیاں بیان کی گئی ہیں؟ تین نشانیں بیان کی گئی ہیں. یہی مختصر سوال بھی بنتا ہے کہ منافق کی کون کون سی تین نشانیاں بیان کی گئی ہیں. نمبر ایک، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، اور جب اس کے پاس امانت رکھوائی جائے تو اس میں خیانت کرے. تو حدیث میں منافق کی یہ تین نشانیاں بیان کی گئی ہیں. منافق کی اقسام، منافق کی دو قسمیں ہیں. ایک کہلاتا ہے اعتقادی منافق، منافق اعتقادی. دوسرا کہلاتا ہے عملی منافق. اعتقادی منافق کسے کہتے ہیں؟ اعتقادی منافق سے مراد یہ ہے کہ ایسا شخص جو دل سے اسلام کی صداقت کو تسلیم نہیں کرتا، اس کا دل ایمان سے خالی ہے. یعنی ایسا شخص جو زبان سے اسلام کا اقرار کرتا ہے، دل سے اس کا انکار کرتا ہے، ایسا شخص اعتقادی منافق کہلاتا ہے. وہ دین کو، اسلام کو دنیاوی مفاد کی خاطر اپنے آپ کو زبان سے مسلمان کہنا چاہتا ہے اور اسلام کو نقصان پہنچاتا ہے. یہ منافقت کفر سے بھی بدتر ہے. منافقت کی قسم کفر سے بھی بدتر ہے. یعنی منافق اعتقادی اس شخص کو کہا جاتا ہے جو زبان سے اسلام کا کیا کرتا ہے؟ اقرار کرتا ہے، دل سے انکار کرتا ہے. وہ یہ دو مقصد کے لیے کرتا ہے، یا تو دنیاوی مفادات کو حاصل کرنے کے لیے، یا پھر نعوذ باللہ اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی خاطر. دوسرا ہے جی منافق جو قسم ہے وہ ہے عملی منافق. عملی منافق، عملی منافق سے مراد ایسا شخص ہے جو دل سے اسلام، زبان سے اسلام کا اقرار کرتا ہے، ایسا شخص جو زبان سے اسلام کا اقرار کرتا ہے اور دل سے اسی کی تصدیق کرتا ہے، دل سے اس کی کیا کرتا ہے؟ تصدیق کرتا ہے، لیکن اعمال خیر کرنے میں غفلت اور سستی کرتا ہے، نیک اعمال کرنے میں غفلت و سستی کرتا ہے. تو ایسے شخص کی جو ہے تربیت ہو سکتی ہے. اس کے صحیح معنوں میں عمل نہ کرنے کی وجہ سے اس کو عملی منافق کہا جاتا ہے. لیکن حقیقت میں یہ مسلمان ہے، یہ مومن ہے، اس کے اسلام اور مسلمان ہونے میں کسی کو شک نہیں کیا جا سکتا. اس کے کام تھوڑے بہت منافقوں جیسے ہو جاتے ہیں، بس انہوں نے کبھی جھوٹ بول دیا، کبھی جو ہے وعدہ کیا تو وعدے کی خلافی کر لی، تو اب یہ کام اس کے منافقوں والے ہیں، لیکن یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ منافق ہے. تو عملی منافق سے مراد ایسا شخص ہے جو زبان سے اسلام کا اقرار کرتا ہو اور دل سے اس کی تصدیق بھی کرتا ہو، لیکن کبھی کبھی جو اعمال کرتا ہے وہ اعمال اور کام منافقوں جیسے کرتا ہے، اس لیے اس کو عملی منافق کہا جاتا ہے. یہ مسلمان ہے، اس کے اسلام اور مسلمان میں کوئی شک نہیں کیا جا سکتا. منافقت کے چند نقصانات ہیں. نمبر ایک، منافقت ایک بری عادت ہے جس کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے ہیں. منافقت نہ اللہ کو پسند ہے نہ ہی اللہ کے رسول کو پسند ہے. دوسرا نقصان اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ دنیا اور آخرت میں اپنا نقصان اٹھاتا ہے. دنیا میں اس پر سے لوگوں کا بھروسہ اور اعتبار اٹھ جاتا ہے، اور آخرت کا نقصان ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم، اور وہ بھی جہنم کے نچلے سے نچلا گڑھا. تیسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ منافق آدمی کو عام لوگ بھی پسند نہیں کرتے. یہ منافق ہے، دوغلا بندہ ہے، دو رخہ بندہ ہے، اس لیے اس کے اوپر کسی طرح بھی اعتماد نہیں کیا جا سکتا. چوتھے نمبر پر جو نقصان ہے منافقت کا، یہ بدترین نفسیاتی بیماری ہے کہ جس میں انسان خود کو دھوکہ دیتا رہتا ہے، دوسروں کو دھوکہ نہیں دیتا، خود کو دھوکہ دیتا رہتا ہے.
تو یہ تھا ہم نے منافقت کو پڑھا ہے، لفظی معنی ہو گیا، اس کا مفہوم بھی ہو گیا. اب دوسرا جو ہمارے سبق کا عنوان تھا وہ تھا تکبر. کیا تھا جی؟ تکبر. تکبر کا لفظی معنی، یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور یہ لفظ کبر سے نکلا ہے. اس کے معنی خود کو بڑا اور برتر ظاہر کرنا، خود کو بڑا اور برتر ظاہر کرنا تکبر کا اصطلاحی معنی. تکبر سے مراد اپنے آپ کو دوسروں کے مقابلے میں بڑا اور برتر سمجھا جائے، جبکہ دوسروں کو اپنے سے حقیر اور کمتر سمجھا جائے، یہ ہے تکبر. تکبر انسان کے لیے بہت زیادہ مہلک بیماری ہیں، اس کے قرآن اور سنت کی روشنی میں بہت زیادہ نقصانات ہیں، مذمت بیان کی گئی ہے. اللہ کے قرآن کے اندر بھی تکبر کرنے والے کو بالکل برا بھلا کہا گیا ہے، اس کی مذمت بیان کی گئی ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا الیس فی جہنم مثوى للمتکبرین، سورۃ الزمر آیت نمبر 60. کیا نہیں دوزخ میں ٹھکانہ غرور کرنے والوں کا؟ یعنی یقینی بات ہے کہ جو متکبر ہے اس کا ٹھکانہ دوزخ میں ہوگا. اسی طرح ایک اور جگہ پہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، سورۃ لقمان آیت نمبر 18. بے شک اللہ تعالیٰ کسی خود پسند اور فخر جتانے والے شخص کو پسند، یعنی متکبر آدمی کو اللہ رب العزت کسی صورت بھی پسند نہیں کرتے. اسی طرح ایک اور جگہ اللہ رب عزت نے ارشاد فرمایا انہ لا یحب المستکبرین، بے شک اللہ غرور کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. حضرت شیخ سعدی رحمہ اللہ نے فرمایا تکبر عزازی را خار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد. فارسی، شیخ سعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں تکبر عزازی را خار کرد، یہی تکبر ہی تو تھا جس نے عزازیل یعنی شیطان کو ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا. بزندان لعنت گرفتار کرد، اور لعنت کے قید خانے میں اس کو گرفتار کر دیا. یعنی ہر شخص شیطان پہ لعنت بھیجتا ہے تو گویا شیطان پر لعنت جو پڑتی ہے وہ اس کے غرور اور تکبر کرنے کی وجہ سے اس پہ لعنت برستی ہے، اس کی لعنت پڑتی ہے. کیونکہ اس نے یہی کہا تھا نا کہ میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، میں اوپر کی طرف اٹھتا ہوں، آدھا مٹی سے بنایا گیا ہے اور مٹی کی خاصیت وہ جھکتی ہے، نیچے دبتی ہے، میں اس سے بہتر ہوں، میرا مقام زیادہ ہے. تو غرور اور تکبر کیا، اللہ رب العزت نے اس کے غرور اور تکبر کی وجہ سے اس کو مردود قرار دے دیا. تکبر حدیث کی روشنی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. صحیح مسلم، فرما جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. رائی کا دانہ، رائی کا دانہ چھوٹا سا ایک ذرہ. بعض محققین علماء یہ فرماتے ہیں کہ رائی کے دانے سے کیا مراد ہوتا ہے، کہ جو روشن دان سورج کی سائڈ پر، مشرق کی سائڈ پر ہو اور وہاں سے جو روشنی آتی ہے روشن دان میں سے، اس روشنی میں سے جو ذرات نظر آ رہے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے، پر ان چھوٹے ذرات میں سے ایک ذرے کے برابر بھی اگر اس کے دل کے اندر تکبر ہوا تو یہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. کتنی بدبختی اور محرومی کی بات ہے. تو لہذا تکبر نہیں کرنا چاہیے. سب سے پہلا متکبر، سب سے پہلے جس نے تکبر کیا وہ عزازیل یعنی شیطان ہے. اللہ رب العزت نے حکم دیا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. اور جب ہم نے حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو سب فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اور کیا کہا جواب میں؟ یہ کہتا ہے انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، سورۃ اعراف، کہ میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے. تو شیطان
تکبر کرنے کی وجہ سے اللہ کے رحم سے دور ہو گیا. اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ابا واستکبر وکان من الکافرین, سورۃ البقرہ. اس نے تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا. اسی طرح ایک اور مقام پہ اللہ رب العزت نے فرمایا فہبط منہا فما یکون لک ان تتکبر فیہا فخرج انک من الصاغرین, سورۃ الاعراف. تو اتر یہاں سے, تو اس لائق نہیں کہ تکبر کرے, یہاں پس باہر نکل, تو ذلیل و رسوا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ آج تک شیطان ذلیل و رسوا ہے, ہر ایک اس کے اوپر لعنت بھیج رہا ہے. یہاں تک کہ جب ہم قرآن مقدس کی تلاوت کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تکبر کے اسباب, عام طور پر متکبر آدمی جو تکبر کرتا ہے اس کی چند وجوہ ہوتی ہیں. ان میں سے علم و فضل, بعض لوگ جو علم و فضل میں دوسروں سے آگے ہوتے ہیں اس کی بدولت خود کو نمایاں کر کے پیش کرتے ہیں. عبادت و ریاضت, بعض دفعہ کچھ لوگ زیادہ عبادت کر کے اس پر بھی غرور و فخر کرتے ہیں, حالانکہ اس کے اوپر کوئی فخر نہیں کرنا چاہیے, بلکہ اللہ کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے عبادت کی توفیق ادا فرمائی, میرا کہاں کمال تھا, میری کیا مجال تھی کہ میں تیری عبادت کر سکتا, یہ تو نے توفیق بخشی ہے, تیری توفیق سے میں نے عبادت کی ہے. حسب و نصب پہ فخر, حسب و نصب انسان کے خود ساختہ عزت یا ذلت کا معیار ہے. حسب اور نصب عزت اور شرافت کا معیار نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فضیلت اور بزرگی کا معیار صرف تقوی کو قرار دیا تھا, صرف تقوی. فرما اسی طرح مال و متاع, جس آدمی کے پاس مال و متاع ہو, دولت آ جائے, وہ بھی سرکش ہو جاتا ہے اور مغرور بن جاتا ہے. اسی طرح حسن و جمال, جس آدمی کے اندر اللہ نے حسن رکھا, خوبصورتی رکھی ہے, وہ بھی تکبر کرنے لگتا ہے. اور پھر کچھ لوگ حسن اور خوبصورتی کو جب غرور کرتے ہیں, اس کے اوپر تکبر کرتے ہیں, تو اللہ رب العزت اس حسن کو زائل کرنے پر بھی قادر ہے. تکبر کے چند ایک نقصان ہیں. تکبر کرنے والا بے عزت ہوتا ہے, جبکہ عاجزی کرنے والا عزت پاتا ہے. ارشاد نبوی ہے, جس نے اللہ کے لیے عاجزی کی اس کا مقام اللہ کے حضور بلند ہوا, اور جو تکبر کرتا ہے اللہ اسے بے عزت کر کے دیتا ہے. اسی طرح تکبر کرنا شیطانی کام ہے, کیونکہ سب سے پہلے تکبر شیطان نے کیا تھا. تکبر کرنا عذاب الہی کا موجب بھی ہے, تکبر کا علاج بھی ہے تھوڑا سا. تکبر کے علاج ہے کہ انسان سادگی اختیار کرے, اچھی صحبت اپنائے, اپنے اندر خوف خدا اور عاجزی پیدا کرے, اور یہ تصور پیش نظر رکھے کہ اس کی زندگی یہ فانی ہے, ختم ہو جانے والی ہے, مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنا ہے, پھر اللہ کے ہاں وہی شخص عزت پائے گا جس کے دل میں ایمان اور انکساری ہوگی. تو اس طرح تکبر سے بچا جا سکتا ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. والسلام.